کے پڑھیں گے نا انشاءاللہ، مل کے پڑھیں گے نا انشاءاللہ، تو اپنی دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے انشاءاللہ، دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے انشاءاللہ، انشاءاللہ آئیے اس کلام کو مل کے پڑھیں تو بہت لطف آئے گا. یا اللہ حبیبی ایسے نہیں، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل ہے، یہاں پہ کون آنے والے ہیں؟ سلطان العلماء، سلطان العلماء آنے والے ہیں، تو آپ لوگ اتنا مطلب آپ کا بیٹری ڈاؤن لگ رہا ہے مجھے، آپ لوگ ایسے پڑھیں گے تو مزہ نہیں آئے گا. جب تک حضرت آئیں گے اپنی پوری بیٹری فل کیجئے تو میں انشاءاللہ دیکھتا ہوں. سب لوگ جتنے کھڑے ہیں دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ تکبیر، دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ رسالت. سلطان العلماء، سلطان العلماء، سرکار کی آمد، دونوں ہاتھوں بلند کر کے
مرحبا حسین کی مرحبا نور علی کی مرحبا سرکار کی آمد سرکار کی آمد دلدار کی آمد اور زور سے بولو ہاتھ اٹھا کر بولو ہاتھ اٹھا کر بولو سب مل کر بولو اور اونچا بولو آقا کی آمد بابا آقا کی آمد یا حبیبی مرحبا یا حبیبی مرحبا حسین کی مرحبا نور علی کی مرحبا سرکار کی آمد سرکار کی آمد سرکار کی آمد اور زور سے بولو ہاتھ اٹھا کر بولو ہاتھ اٹھا کر بولو شرمانا چھوڑو اور زور سے بولو آقا کی آمد بابا آقا کی آمد بابا یا حبیبی مرحبا یا حبیبی مرحبا حسین کی مرحبا نور علی کی مرحبا یا حبیبی مرحبا یا حبیبی مرحبا حسین کی مرحبا نور علی کی مرحبا سرکار کی آمد سرکار کی آمد دلدار کی آمد آوا سب مل کر بولو اور اونچا بولو آقا کی آمد آقا کی آمد بابا حضور کی آمد مرحبا مولا کی آمد آقا کی آمد مرحبا یا حبیبی مرحبا